बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त सज्जाद अहमद चीमा। नाजरीन, लगता है पाकिस्तान को किसी की नजर लग गई है। एक तरफ तो सियासी अफरा तफरी है तो दूसरी तरफ माशी अदम इस्तेहकाम, और इसके साथ साथ पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दूसरी जमातों ने धरने शुरू कर रखे हैं। अब असम्बली का फोरम हो या रोड्स पे, सुबह सिंध से लेके बलूचिस्तान, पंजाब, इस्लामाबाद, केपी के हर जगह पे धरने जारी हैं। लगता तो ये था कि 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद पाकिस्तान में सियासी टेम्परेचर कम होगा और कोई इस्तेहकाम पैदा होगा जिसमें पाकिस्तान की तरक्की मुमकिन हो सकेगी, लेकिन लगता है कि ये जो पाकिस्तानियों का ख्वाब था ये भी पूरा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। बहरहाल ये हालात तो पाकिस्तान के अंदरूनी हैं। अभी बैरूनी हालात का अगर जिक्र करें तो पाकिस्तान के जो दूसरे दोस्त ममालिक हैं, जिसमें यूएसए है, यूके है, यूरोपियन यूनियन है, सऊदी अरब है, किसी मुल्क ने अभी तक पाकिस्तान में होने वाले इलेक्शन, जो धांधली ज़दा इलेक्शन है, इनको रिकॉग्नाइज नहीं किया है। हत्ता कि जो बाइडन को, जो अमेरिकन सेनेटर्स हैं, उन्होंने खत लिखे हैं कि पाकिस्तान के इलेक्शन के रिजल्ट को तस्लीम ना किया जाए। ये अपनी तरफ एक अटल हकीकत है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी IMF को खत लिख दिया है कि पाकिस्तान के साथ होने वाला बेल आउट पैकेज जो है, उससे पहले पाकिस्तान के इलेक्शन रिजल्ट का ऑडिट करवाया जाए। ये अपनी तरफ से एक अनोखे हालात जा रहे हैं जो शायद पाकिस्तान ने इससे पहले कभी ना देखे हों। अब उसके साथ साथ नई जो अफ्ताद हम पे आन पड़ी है, वो कल को हमारे पड़ोसी मुल्क भारत ने एक स्टेटमेंट जो है जारी की है, जिसमें उन्होंने कहा कि 23 जनवरी को पाकिस्तान के में जाने वाला एक शिप जो है, जिसका नाम CMA CGM अटीला है, ये चाइना से कुछ सामान लेके, टेक्निकल सामान लेके पाकिस्तान आ रहा था, जिसपे भारत का ये दावा है कि हमारे इंटेलिजेंस के इदारे जो हैं उन्होंने टिप दी कि ये ममनुआ सामान है, ये ड्यूल यूज गुड्स हैं जो प्राइवेटली और जो फॉर द फैसिलिटेशन ऑफ न्यूक्लियर और जो कन्वेंशनल आर्म्स हैं उसमें इस्तेमाल हो सकती हैं। तो उनके मुताबिक उन्होंने पाकिस्तान के शिप जो है जिस पर माल्टा का फ्लैग लगा हुआ था उसको रोक लिया। अब उसकी उन्होंने थारोली इन्वेस्टिगेट किया। थारोली इन्वेस्टिगेशन के बाद कल को उन्होंने स्टेटमेंट जारी की है। उन्होंने कहा है, बल्कि उन्होंने इल्जाम लगाया है कि ये जो कंप्यूटर्स और दूसरा जो इक्विपमेंट थे जो उन्होंने सीज किए हैं, ये कहा कि ये पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम और जो मिसाइल प्रोग्राम है उसमें ये यूज होने थे। कौन नहीं जानता कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर बन चुका है, उसने ऑलरेडी जो है अपने आप को डिक्लेयर कर रखा है। लेकिन भारत का ये दावा है कि ये सामान जो है, हमारा एक एग्रीमेंट है, इंटरनेशनल एग्रीमेंट है, जिसको कहते हैं वेजनार अरेंजमेंट्स। वेजनार अरेंजमेंट क्या है कि ये एक ट्रीटी की गई थी टू कंट्रोल द ड्यूल यूज गुड्स जो होती हैं या टेक्नोलॉजी है, कि उनको उन पे कंट्रोल किया जा सके ताकि कोई अनवांटेड जो है किसी ऐसे मुल्क के हाथ में ऐसी टेक्नोलॉजी ना आ जाए जिसपे इंसानियत को खतरा हो। तो भारत ने ये कहा क्योंकि हम उसके इस ट्रीटी के मेंबर्स हैं, इसलिए हमने इसको जांच की है, हमने इसकी इन्वेस्टिगेट की है। तो इसमें जो कंप्यूटर्स मिले हैं, जिसको कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल कहते हैं, CNC कहते हैं, वो उनका ये दावा है कि ये जो कंप्यूटर्स हैं और दूसरे इक्विपमेंट्स जो हैं, ये पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम में और पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम में इस्तेमाल होने थे। और उन्होंने ये दावा किया कि यही कंप्यूटर और यही इक्विपमेंट जो है नॉर्थ कोरिया ऑलरेडी इस्तेमाल कर रहा है। तो उन्होंने कहा कि ये ड्यूल यूज जो गुड्स हैं उनकी कैटेगरी में आते हैं, लिहाजा हमने इनको सीज कर दिया है। पाकिस्तान का दावा गो के यही है कि जी ये जो है, उन्होंने उसकी मजम्मत की है कि ये उन्होंने हमारे साथ ज्यादती की है, ये कमर्शियल यूज के लिए है जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में यूज होता है। बहरहाल ये पाकिस्तान पे एक नई मुसीबत पड़ी है। अब भारत ने एक मुकम्मल रिपोर्ट तैयार की है पाकिस्तान के खिलाफ। नाज़रीन, जब आपके घर के हालात जो हैं वो कमजोर हों, घर में आपकी अफरा तफरी फैली हो, तो जो दुश्मन मुल्क होते हैं या दुश्मन होते हैं उनको भी मौका मिल जाता है कि किसी तरह मजीद डिस्टेबल किया जा सके। तो भारत ने इसको, जो पाकिस्तान के सियासी हालात हैं, ये जो ऑनगोइंग सिचुएशंस जा रही हैं पाकिस्तान में, तो भारत ने भी ये समझा कि यहाँ पे पाकिस्तान को एक और चोट लगाने की जरूरत है, तो उन्होंने इस पे लगा दी है। अब उन्होंने एक मुकम्मल रिपोर्ट तैयार की है। अब रिपोर्ट तैयार करके वो इंटरनेशनल मीडिया को और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाना चाह रहे हैं या UNO में जाना चाह रहे हैं कि हम जी पाकिस्तान के खिलाफ जो है एक केस तैयार करें कि पाकिस्तान किस तरह जो है इंटरनेशनल लॉज जो है उनको वायलेट कर रहा है। उसमें चाइना भी शामिल है। अब उनका वर्जन ये है
کہ یہ جو ڈاکومنٹس ہیں، ڈاکومنٹس کے مطابق یہ سامان جا رہا تھا جی سیالکوٹ کی ایک کمپنی ہے جس کو پاکستان ونگز پرائیویٹ لمیٹڈ کہتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا جب ہم نے اس کو سکین کیا ہے، اس کا اوریجن اور اس کی ڈاکومنٹری کی اتھینٹسٹی دیکھی ہے تو یہ اس کمپنی کو نہیں جا رہی تھی، بلکہ کاسمو انجینئرنگ کمپنی کراچی بیسڈ ہے، یہ اس کو جا رہی تھی۔ لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا اس میں ورچن اسٹرینتھن ہوا ہے کہ یہ جعلی ڈاکومنٹ کے ذریعے یہ سامان ایک کمپنی کے نام سے لیکن دوسری کمپنی کے پاس جا رہا تھا اور یہ نیوکلیئر ویپن میں استعمال ہونا تھا۔ یہ ایک طرح سے پاکستان کو گھیرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حالات پاکستان کے جو ہیں اس وقت معاشی دیکھ لیں یا سیاسی دیکھ لیں وہ سب کے سامنے ہیں، لہٰذا ہمارے دشمن بھی اس پہ آڑ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم بھی اس پہ آخری چوٹ لگا دیں، لیکن ہمارے ادارے ہیں، ہماری سیاسی جماعتیں ہیں یا ہمارے افراد ہیں یا سیاسی لیڈران ہیں، کوئی بھی شخص حالات کی گریوٹی ہے اس کو جاننے کی کوشش نہیں کر رہا، بلکہ ہر جو گروپ ہے، ہر جو ادارہ ہے وہ اپنی ضد پہ لگے ہوئے ہیں، ضد پہ لگے ہوئے ہیں کہ اس کی ضد میں بے شک پاکستان کے جو بھی حالات ہو جائیں لیکن ہم نے اپنے ضد سے واپس نہیں آنا ہے۔ لیکن بظاہر نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کے آنے والے حالات، آنے والے دن اچھے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ نئی گورنمنٹ گو کے بن گئی ہے، لیکن اسمبلی میں، نیشنل اسمبلی میں جس طرح کل کے دن مختلف جو ممبران تھے انہوں نے ہمارے پاکستانی جو طاقتور ادارے ہیں ان کے افسران کے خلاف جس طرح کی زبان استعمال کی، جس طرح سے ان کو للکارا، جس طرح سے ان کو ملائم کیا، یہ شاید پاکستان کی ہسٹری میں پہلے ہم نے نہیں دیکھا تھا، لیکن یہ چیزیں اب منہ میں آ گئی ہیں۔ دوسری طرف جو ہمارے ماشاءاللہ جو لیڈران ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہے، انہوں نے جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی، ناظرین کو میں بتاتا چلوں جو ہمارے کچھ نوجوان دوست ہیں، کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا نعرہ ہی عوامی تھا، یہ عوام دوست پارٹی سمجھی جاتی تھی، لیکن اب جو ہے ان کے ایک سینیٹر جو ہیں انہوں نے ریزولوشن جو سبمٹ کی ہے سینٹ میں کہ پاکستان میں سوشل میڈیا جو ہے اس پہ مکمل طور پر پابندی لگا دی جائے۔ جب کسی سوال کا جواب نہیں ہوتا تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سوال کرنا ہی بند کر دیا جائے، لیکن ایسا ہونا نہیں ہے، ایسا ہو سکتا نہیں ہے۔ ٹیکنالوجی اس وقت گھر گھر گھس چکی ہے، ٹیکنالوجی اس وقت ہر بچے کے ہر کے دماغ میں جا چکی ہے، آپ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے، آپ کو اپنے آپ کو ریفارم کرنا پڑے گا، پاکستان کی سیاسی پارٹیوں کو ریفارم کرنا پڑے گا، حالات کے مطابق وقت کے ساتھ ساتھ ان کو ریفارم کرنا پڑے گا، یہ ان کی ضرورت ہے۔ اگر نہیں کریں گے تو وہ پیچھے رہ جائیں گے، یقینی طور پہ پیچھے رہ جائیں گی۔ پہلے بھی یہ ہوا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ہے یا پاکستان نواز گروپ ہے یا کوئی دوسری جماعتیں ہیں جو کنونشنل قسم کی سیاست کرتی ہیں، وہ ان کے لیڈران بھی وہی کنونشنل، وہی پرانے پراپوگنڈے پہ ہی یقین رکھتے ہیں اور اسی طریقے سے ہی کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے آپ کو ریفارم کیا ہے اور ریفارم کر کے نوجوانوں کی پارٹی بن گئی ہے۔ حالانکہ عمران خان صاحب تو خود 70 برس کے ہیں، لیکن وہ نوجوانوں کی پارٹی ہے کیونکہ وہ نوجوانوں کے مطابق بات کرتے ہیں، وہ نوجوانوں کی ضروریات کے مطابق بات کرتے ہیں۔ لیکن ہماری جو دیگر پارٹیاں ہیں، اب اندازہ لگائیں کہ کیا ٹک ٹاک یا فیس بک یا امیزون یا جو گوگل ہے، یہ ٹیکنالوجی کو بند کیا جا سکتا ہے؟ ایک تو پاکستان کی اتنی حیثیت ہی نہیں ہے کہ ان کو بند کیا جا سکے، پاکستان یہ پریشر ہی برداشت کریں گے۔ یہ سب کمپنیاں جو ہیں یہ یو ایس اے کی ہیں، وہ ہم سے ہزاروں ڈالر، لاکھوں ڈالر، کروڑوں ڈالر کماتے ہیں، وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ یہ پاکستان کی جرت ہو کہ یہ ان کمپنیوں کو بند کر دے، لیکن اپنے آپ کو ننگا کر رہے ہیں، اپنے آپ کو ریفارم کرنے کی بجائے اپنے آپ کو نفرت زیادہ شو کر رہے ہیں کہ ہم عوام کی نبض نہیں سمجھتے ہیں، ہم جو نوجوانوں کی ضرورت نہیں سمجھتے ہیں، ہم صرف یہ سمجھتے ہیں کہ جی ان کی زبان بند کر دی جائے۔ سوشل میڈیا پہ چونکہ آ کے ایک بندہ کوشچن کرتا ہے، لہٰذا ان کا کوشچن بند کیا جائے، ان کا جو سوال ہے وہ ہمارے کانوں تک ہی نہ پہنچے تاکہ ہم اپنے مطابق کرتے رہیں، لیکن ایسے حالات اب رہنے نہیں ہیں، نہ ایسے حالات ہیں۔ پاکستانی اداروں کے خلاف جو ہے وہ ایک مہم شروع ہوئی ہے جو اسمبلی کے لیول پہ بھی ہے، کل جو ہے وہ مختلف جگہ پہ جو دھرنے دیے گئے ہیں، جو پاکستان تحریک انصاف کی کال پہ دیے گئے، اس میں بھی بہت سخت زبان استعمال کی گئی۔ یہ چیزیں ساری جو ہیں یہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتی جا رہی ہیں، یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ چیزیں اب ریورس نہیں ہونی۔ جو عمران خان کہتا تھا کہ میں نے شعور کا جن بوتل سے باہر نکال دیا ہے، تو لگتا واقعی ایسا ہے کہ شعور کا جن باہر آ چکا ہے جو واپس جانے کے لیے یہ بالکل تیار نہیں ہے۔ اب اس کو ایکسپٹ کرنا پڑے گا، تمام اداروں کو، تمام سیاسی جماعتوں کو، تمام جو بھی طبقے ہیں ان کو یہ ایکسپٹ کرنا پڑے گا اور اپنے آپ کو ریفارم کرنا پڑے گا، ادروائز پاکستان کی گیم ہاتھ سے نکل جائے گی۔ اگر آپ ڈنڈے کے زور سے یا ایسے دبا کے یا ایسے انٹرنیٹ بند کر کے اب سمجھتے ہیں کہ چیزوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں تو بالکل
بالکل اب نہیں ہو سکتا. اب یہ 2024 آ گیا ہے. اس میں آپ کو اپنے آپ کو ریفارم کرنا پڑے گا, آپ کو اپنے آپ کو اپ گریڈ کرنا پڑے گا, اپنے آپ کو ریفربش کریں کہ ہم تاکہ نوجوانوں کے سوال کا جواب دینے کی ہم پوزیشن میں آ جائیں, ہم ان کے مطابق بات کرنے لگ جائیں. لیکن ابھی تک تو بہرحال ایسا نہیں ہے. ابھی جو ضرورتیں چل رہی ہیں وہ ضرورت تو اس بات کی ہے کہ تمام پاکستانی اکٹھے ہوں, اکٹھے ہو کے اپنے جو مشکلات ہیں ان پر قابو پانے کی کوشش کریں. لیکن بظاہر ایسا نہیں لگ رہا. لیکن پھر بھی ہمیں بہرحال دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کرے پاکستان میں چیزیں آئین اور قانون کے مطابق ہوں اور پاکستان ترقی یافتہ ہو, اور ہمیں اس کو دیکھنا نصیب کرے. پاکستان زندہ باد.